القائم ہاؤسنگ منصوبے کے روح رواں علی حسین نقوی نے القائم ہاؤسنگ منصوبے سے متعلق تمام الزامات کو مسترد کر دیا۔ علی حسین نقوی نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ چند افراد نے ہم سے رابطہ کیا اور ایک پروگرام اسپانسر کرنے کا مطالبہ کیا، جس کو ہم نے مسترد کر دیا، تو انہوں نے ہمیں بلیک میل کیا کہ سوشل میڈیا پر آپ کے پروجیکٹ کو بدنام کر دیں گے، اور پھر انہوں نے وہی کام کیا کہ سوشل میڈیا پر ایک جعلی کیمپین چلائی جس میں ہمارے ہاؤسنگ منصوبے پر کچھ بے بنیاد الزامات لگائے اور سوشل میڈیا پر پھیلا دیا، اور بدقسمتی سے عوام نے بھی اسے صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے بنا تحقیق کیے آگے فارورڈ کر دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ گزشتہ چند دنوں سے القائم کے بارے میں سوشل میڈیا پر ایک گروہ متحرک ہوا اور اس نے ایک کمپین شروع کی ہے القائم کے پروجیکٹ کے بارے میں، اور ایک گمراہ کن پروپیگنڈا کی ایک فیک پروجیکٹ ہے۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ الحمدللہ القائم کے پروجیکٹ کی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی حیدرآباد ریجن سے، 7 ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے، یوٹیلیٹی کے ادارے ہیسکو، سوئی سیٹرن گیس اور دیگر جتنے بھی این او سیز ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں، نہ ہم ماضی میں کبھی بلیک میل ہوئے ہیں، نہ اب بلیک میل ہوں گے، نہ ماضی میں ہم نے کبھی حرام کی مد میں کسی کو ایک پیسہ دیا ہے، اور نہ اب دیں گے۔ یہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک سوشل میڈیا ایک گمراہ کن پروپیگنڈا کر کے وہ ہم سے حرام کی مد میں کچھ اینٹ پائیں گے، تو یہ ان کی بھول ہے۔ وہ ماضی میں بھی مایوس ہوتے رہے اور انشاءاللہ ابھی بھی ہمارا ان کو جواب مایوس کنی۔